أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صلوات الله عزیزان گرامی، ہمارا موضوع گفتگو ہے عادل اجتماعی کے تقاضے اور اسلام، اور یہ موضوع برائے موضوع، عنوان بحث برائے بحث نہیں ہے، یہ بحث برائے زندگی ہے، یہ عنوان برائے آگہی ہے، یہ سعی ہماری برائے نجات ہے، اور اس عنوان پر غور و فکر کی جو فضا ہمیں مکتب میں حسینی میں ملتی ہے کہیں اور نہیں قیام حسینی، انقلاب حسینی، جہاد حسینی، اصلاح حسینی، مکتب حسینی، اس کا خلاصہ ہے قیام عدل. حضرت سید الشہداء امام حسین جب مدینے سے نکل رہے تھے تو آپ نے اپنے سفر کا مقصد بیان کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں اپنے نانا کی امت میں اصلاح کی خاطر نکل رہا ہوں. آپ اس تحریک آزاداری کو تحریک احتجاج کہتے ہیں، اور جہاد امام حسین علیہ السلام کو بھی ایک طرح کا احتجاج بعض حضرات تعبیر کرتے ہیں. میں کہتا ہوں احتجاج نہیں، اصلاح. اصلاح، یہ ایک اصلاحی تحریک ہے. اصلاح میں زیادہ تر پازیٹیو مفہوم ہوتا ہے، مثبت مفہوم. احتجاج میں کبھی کبھی منفی مفہوم بھی داخل ہوتا ہے. اس میں شک نہیں کہ آزاداری میں احتجاجی پہلو بھی ہے، مگر اصلاحی پہلو زیادہ ہے. اور جو دوا جتنی مفید ہوتی ہے، مریض کو کبھی کبھی اس دوا سے اتنی ہی تکلیف ہوتی ہے. معاشرہ انسانی مریض ہے. واہ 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 واہ،
معاشرہ انسانی مریض ہے، اس کا مرض بہت گہرا ہے، ناسور بن چکا ہے، سرطان بن چکا ہے، ظلم میں مبتلا ہے، بے انصافی میں مبتلا ہے، بے عدالتی میں مبتلا ہے، باطل پرستی میں مبتلا ہے، شرک میں مبتلا ہے، بدعتوں میں مبتلا ہے، اور اسی لیے اسے ذکر حسین بہت اچھا نہیں لگتا، کیونکہ ذکر حسین ان تمام بیماریوں کی دوا ہے. مرض ظلم کی دوا ذکر حسین، بے عدالتی ہو بے انصافی کی دوا ذکر حسین، باطل پرستی کی دوا ذکر حسین، شرک کی دوا ذکر حسین، بدعتوں کی دوا ذکر حسین. ذکر حسین ممکن نہیں ہے کہ پیغام عدل سے منفک ہو جائے. حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں عدل شعار، ایک اور بلندر ہمیں سرکار سید الشہداء نے عادل شعاری سکھائی، عدالت شعاری سکھائی، ظلم بیزاری سکھائی. اسی لیے ان مخصوص دنوں میں جو مخصوص ہیں ذکر مولا کے لیے، ذکر ابو عبداللہ الحسین کے لیے، انہی دنوں میں ہم اس موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں، عدل اجتماعی کے تقاضے اور اسلام. یہ عنوان بہت تہدار ہے، اور اس کا حسن یہ ہے کہ آخری لفظ بدل دیجئے کوئی فرق نہیں پڑتا، معنویت میں ذرا فرق نہیں آتا. عدالت اجتماعی کے تقاضے اور حسین، عدالت اجتماعی کے تقاضے اور اسلام، دونوں عنوان کا مفہوم ایک ہی ہے، اس لیے کہ حسین یعنی اسلام، اسلام یعنی حسین. اسلام کو اگر کسی محسوس پیکر میں دیکھنا چاہو تو حسین کو دیکھ لو، حسین کو عبارت میں دیکھنا چاہو تو اسلام کو پڑھو. جہاں حسین کا نام نہیں ہے وہاں اگر کوئی اسلام کا تذکرہ کرتا ہے تو وہ اسلام میں لطف نہیں آتا، اسلام میں وہ وزن پیدا نہیں ہوتا، اسلام میں وہ تاثیر پیدا نہیں ہوتی، اسلام کے وہ آثار ظاہر نہیں ہوتے، اسلام کے وہ برکات ظاہر نہیں ہوتے، اسلام کی وہ نورانیت نظر نہیں آتی جہاں حسین نظر نہیں آتے. 1400 برس کی، 1500 برس کی تاریخ عینک اتار کے پڑھیے، صلوات پڑھ دیجیے، مخصوص رنگ کی عینک لگا کے مت پڑھیے، ان آنکھوں سے پڑھیے جو اللہ کی عطا ہے، جس میں اس کی دی ہوئی بصارت ہے، اس کی دی ہوئی بصیرت ہے، اس کی دی ہوئی بینش ہے، اس کی دی ہوئی نگاہ ہے، اس کی دی ہوئی نظر ہے، اس سے کام لیجئے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کہاں اسلام حقیقی ہے، کہاں اسلام حقیقی نہیں ہے. اسلام حقیقی اسی خط میں ملے گا جہاں حسین آئے. اس کے علاوہ جو کچھ اسلام ہے وہ سیاسی اسلام ہے، الہی اسلام نہیں ہے، قرآنی اسلام نہیں ہے، روحانی اسلام نہیں ہے، سیاسی اسلام. حقیقی اسلام وہ ہے جس کا پیکر حسین علیہ السلام،
حسین کی ذات گرامی میں کتنی نورانیت اور کتنی تاثیر ہوگی اس کا اندازہ صرف اس سے ہو سکتا ہے کہ ان کے نام میں کتنی تاثیر ہوگی، ان کے ذکر میں کتنی تاثیر ہوگی، ان سے نسبت میں کتنی تاثیر ہوگی۔ یہ ایک منطقی اور فلسفیانہ مسئلہ ہے کہ نسبتیں اعتباری ہوتی ہیں، وجودی نہیں ہوتی، حقیقی نہیں ہوتی، تکوینی نہیں ہوتی، نسبتیں اعتباری ہوتی ہیں۔ لیکن محمد اور آل محمد سے اگر نسبت قائم ہو جاتی ہے جب حضور کا اور ان کے اہل بیت کا نام لیا جائے تو ذرا بلندتر صلاح جب ان سے نسبتیں قائم ہو جاتی ہیں تو وہ نسبتیں صرف اعتباری نہیں رہ جاتی، ان نسبتوں میں ایک تکوینی اثر پیدا ہو جاتا ہے، ایک تکوینی حقیقت پیدا ہو جاتی ہے، ایک وجودی حقیقت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کا تجربہ اسی کو ہو سکتا ہے جو نسبت برقرار کرے، جو نسبت برقرار کرے اسی کو تجربہ ہوگا۔ حسین اس عالم کا سب سے بڑا سرمایہ ہے اور حسین کے حوالے سے ہمیں عدل کے موضوع کو سمجھنا ہے۔ حسین کا حوالہ کیوں؟ یہ اس سوال کا جواب کل کی تقریر سے مربوط کر دے گا آپ کو۔ کل میں عرض کر رہا تھا کہ دنیا بھر میں جو نظام قانون ہے، نظام قانون کس لیے بنتا ہے؟ تاکہ عدل و انصاف کے تقاضے پورے ہو سکیں۔ قانون کے بھی بہت سے شعبے ہیں، اخلاقی قوانین ہوتے ہیں، معاملات سے متعلق قوانین ہوتے ہیں، جرائم جرم و سزا سے متعلق قوانین ہوتے ہیں، دین الہی نے، اسلام نے قوانین کے دائرے کو اور بڑھایا ہے، روحانی مسائل سے متعلق بھی قوانین وضع کیے ہیں، روحانی مسائل سے لے کر جسمانی مسائل تک زندگی کے ہر ہر شعبے سے متعلق قوانین وضع کیے ہیں۔ یہ قوانین اسلام کے دامن میں، شریعت کے دامن میں جو کچھ قوانین ہیں، ان میں ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ بنے بنائے قوانین ہمارے سامنے آتے ہیں، کچھ ان قوانین کی بنیادیں ہیں، اور پھر ان بنیادوں کے بھی کچھ منابع ہیں، سرچشمے ہیں، سورسز ہیں۔ یہ سورس کیا ہے؟ وحی۔ یہ سورس کیا ہے؟ ذات گرامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ذات گرامی حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی ذات، آپ کی سیرت اور آپ کے اہل بیت۔ کس کے اہل بیت؟ کس کے اہل بیت؟ محمد ابن عبداللہ کے اہل بیت نہیں، محمد رسول اللہ کے اہل بیت۔ محمد ابن عبداللہ کے اہل بیت نہیں، محمد رسول اللہ کے اہل بیت۔ یہ ذہن میں رہے، بے شک محمد ابن عبداللہ ہی محمد رسول اللہ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر محمد رسول اللہ کی رشتہ داریاں بہت سے افراد سے ہیں، محمد رسول اللہ کی رشتہ داریاں بہت محدود ہیں۔ محمد ابن عبداللہ کی رشتہ داری کوئی تاریخ میں تلاش کرے تو اچھے رشتہ دار بھی مل جائیں گے، برے رشتہ دار بھی مل جائیں گے،
حضرت ابو طالب بھی ملیں گے, ابو لہب بھی مل جائیں گے, ٹھیک ہے. لیکن محمد رسول اللہ کی تاریخ میں ابو طالب کی گنجائش تو ہے, ابو لہب کی کوئی گنجائش؟ صلوات پڑھ دیجئے محمد. واضح ہے نا فرق, محمد ابن عبداللہ و محمد محمد ابن عبداللہ و محمد خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہمارا منبع, ہمارا سورس, ہمارا سرچشمہ کیا ہے؟ وحی الہی, کتاب الہی, ذات گرامی پیغمبر اور اہل بیت پیغمبر. یہ ہمارا سورس, وہ منبع ہے. انہوں نے جو کچھ فرمایا ان ارشادات کی روشنی میں, حقائق وحی کی روشنی میں, ارشادات پیغمبر کی روشنی میں, رہنمائیاں جو ائمہ اہل بیت علیہ السلام نے عطا فرمائی ہیں اس کی روشنی میں ہم نے کچھ بنیادیں درست کر لیں. ان بنیادوں کی روشنی میں احکام ثابت ہوتے ہیں. دنیاوی نظام کیا ہے؟ قوانین کا نظام تو ہے, قوانین کے مجموعے ہیں, لیکن ان کی کچھ بنیاد ہے یا نہیں؟ ہاں بنیاد بھی ہے, مبنا بھی ہے. مبنا کیا ہے؟ دستور اساسی, کانسٹیٹیوشن. اس کانسٹیٹیوشن کے پیچھے منبع کیا ہے, سر چشمہ کیا ہے؟ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اب یہاں دنیا کے جتنے ممالک ہیں ان سب کے لیے ایک بڑا سوال ہے, سر چشمہ کیا ہے؟ جب تک سر چشمہ درست نہیں ہوگا اس وقت تک نہ مبنا درست ہوگا نہ قانون. جب تک سر چشمہ درست نہ ہوگا, اور اس کی میں مثال عرض کر لوں, مثال بہت محسوس ہے. مثال کیا ہے؟ اسی بحث کا ایک جز ہے, ایک حصہ ہے. میں تلاش کر رہا تھا کچھ دیر قبل کہ دیکھوں اہل دنیا عادل اور بے انصافی, بے عدالتی کے بارے میں کیا کہتے ہیں, عادل کی تعریف کیا ہے, ظلم کا سبب کیا ہے اس دنیا میں, جسٹس کے مقابلے میں ان جسٹس کا سبب کیا ہے, بے انصافی بے عدالتی کا سبب کیا ہے. حالانکہ جلدی بحث آگے بڑھ گئی, ابھی تو عادل کی تعریف ہی میں بہت گفتگو کی گنجائش موجود ہے. ڈیفینیشن عادل کی, جسٹس کی بہت بحث چاہتی ہے. لیکن اس دنیا میں ظلم یا انجسٹس کا سبب کیا ہے؟ تو ایک سروے میری نظر سے گزرا جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ دنیا میں کوئی یہ سوالات کیے گئے لوگوں سے, ایک بڑی آبادی سے پوچھا گیا کہ دنیا میں آپ کے نزدیک ظلم کا سبب کیا ہے؟ تو جواب دیا گیا کہ انجسٹس is caused by human nature and will never end until the human nature changes. یہ بے انصافی کا سبب کیا ہے؟ human nature. 80% لوگوں کا یہ جواب ہے, اور یہ اس وقت تک نہیں بدلے گا جب تک کہ فطرت انسانی نہ بدل جائے. human nature کا فطرت انسانی تو کہیں گے آپ؟ 80% لوگوں نے یہ کہا ہے جو کہ غلط ہے. آپ کہیں گے غلط ہونے کا, آپ نے اتنی آسانی سے کہہ دیا غلط ہے. 80% لوگوں کی بات, اور بھی دنیا کے تعلیم یافتہ ممالک میں, امریکہ میں, کناڈا میں, یورپ میں, تعلیم یافتہ تو وہی ہیں. بعض باتیں میں کہتا ہوں اور آپ لوگ ہنسنے لگے ہیں, مجھے اس کا سبب جو ہے وہ
آسانی سے سمجھ میں نہیں آتا. تعلیم یافتہ ترقی یافتہ ممالک میں 80% لوگوں کا جواب یہ ہے کہ بے انصافی کا سبب ہیومن نیچر ہے. جیسے ہی میں نے یہ جواب دیکھا ہنسی بھی آئی اور فوراً میں نے کہا غلط. آپ کے سامنے بھی عرض کر رہا ہوں غلط ہے جواب. اور آپ کہیں گے دلیل کیا ہے کہ غلط ہے؟ ایک سوال ہے, اسی میں دلیل بھی پنہا ہے, جواب بھی پنہا ہے, استدلال بھی پنہا ہے. اگر دنیا میں بے انصافی اور ظلم اور بے عدالتی کا سبب فطرت انسانی ہے تو عدل و انصاف کی طلب کس چیز کی آواز ہے؟ فطرت انسانی کے سبب سے ہے تو عدل کی طلب کس کی آواز ہے؟ کیا عدل کی طلب شیطانی آواز ہے؟ عدل کی طلب بھی فطرت انسانی کی طلب ہے. عدل فطرت انسانی کی طلب ہے. اب اس 20% کے جواب کو درست سمجھا جائے یا 80% کے جواب کو؟ یہی قرآن رہنمائی کرتا ہے کہ اکثریت جانتی نہیں. صلوات پڑھ دیجئے. ولكن اکثر الناس لا يعلمون. فطرت گناہگار نہیں ہے, فطرت گناہگار نہیں ہے. یہاں سے کئی بحثیں جڑ جاتی ہیں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کبھی کبھی بعض شاعرانہ تصورات اتنی جولیدہ بیانی سے یا اتنے وزن کے ساتھ اور اتنے اعتماد کے ساتھ اور اتنے اصرار کے ساتھ اور اتنی تکرار کے ساتھ یعنی مقرر پیش کیے جاتے رہتے ہیں کہ سادہ لوح عوام اسے فلسفہ سمجھنے لگتے ہیں. اور سادہ لوح کہہ کر میں نے اس کو ذرا سبک کر دیا, ورنہ اچھے خاصے لوگ اسے فلسفہ سمجھنے لگتے ہیں, شاعری کو فلسفہ سمجھنے لگتے ہیں. ایک عام سا فقرہ مشہور ہے کہ الانسان مرکب من الخطا والنسیان. انسان خطا و نسیان کا مرکب ہے. اسے اتنی بار کہا گیا کہ بعض اچھے خاصے دانشمند, دانشور, مفکر وہ اسے ایک حقیقت سمجھنے لگے. میری گفتگو ایک بہت اچھے میرے دوست ہیں, عزیز خاطر ہیں, دانشمند ہیں, قانون داں ہیں اور بہت پڑھے لکھے آدمی ہیں, بہت صاف باطن بھی ہیں. مگر ایک بار گفتگو ہو رہی تھی, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں ایسی گفتگویں نقل کرتے ہوئے. گفتگو ہو رہی تھی تو انہوں نے, میں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, یہ فرمایا ہے اور حضور نے یہ عمل انجام دیا ہے اور ظاہر حضور معصوم ہیں اور ان کا عمل اور ان کا قول ہمارے لیے حجت ہے تو ان کا یہاں ٹھہر جائیے. حضور معصوم کیسے ہیں؟ اس لیے کہ حضور بہرحال انسان ہیں, حضور بشر ہیں اور انسان تو الانسان مرکب من الخطا والنسیان. انسان تو خطا اور نسیان سے مرکب ہے. انسان کی تو فطرت میں خطا ہے. اللہ, انسان کی فطرت میں خطا ہے اور چونکہ حضور بھی انسان ہے نعوذ باللہ, اس لیے حضور کی فطرت میں بھی خطا ہے نعوذ باللہ. اور اس لیے ان کی عصمت کا میں قائل نہیں ہوں, ان کا قول نقل کر رہا ہوں نعوذ باللہ. واقعی میرے اوپر ایک عجیب کیفیت طاری ہو گئی. اب تو اس گفتگو کو تقریباً 2-3 سال گزر چکے ہیں, اس لیے جب نقل کرتا ہوں تو وہ کیفیت
तारी नहीं होती। उस वक्त मैंने बरजस्ता उनसे कहा कि देखिए ये अल इंसान मुरक्कब मिन अल खताए व निसियान, इंसान खता और निसियान से मुरक्कब है, ये एक शायराना मकूला है, ये कोई हकीमाना मकूला नहीं है, ये फलसफा नहीं है, ये कोई आयत नहीं है मुनजल मिन अल्लाह, ये तो लोगों ने एक अच्छी सी इबारत दुरुस्त कर ली अपने गुनाहों पे पर्दा डालने के लिए। जहाँ कोई गलती हुई, जहाँ कोई भूल चूक हुई, जहाँ कोई खता सरजद हुई, कोई लफ्जिश हुई, तो माजरत के तौर पर क्या कहें, बाज़ हज़रात को माफ़ी मांगने में बड़ी तकलीफ़ होती है, हालांकि शराफत है इंसानी का तकाजा ये है कि अगर ख़ता हो जाए फ़ौरन माफ़ी मांगे। माफ़ी मांग लेने से इंसान का कद बुलंद होता है, कोताह नहीं होता, उसकी इंसानी अज़मत बुलंद होती है, इंसानी फितरत की सफाई आश्कारा होती है, सामने आती है। तो बाज़ हज़रात को साफ साफ माफ़ी मांगने में तकलीफ़ होती है, तो कहते हैं क्या कीजिएगा, इंसान तो है ही ख़ता और भूल का, गलतियों का और भूल चूक का पुतला, इसलिए मुझसे भी ऐसी गलती हो गई, गोया सब गुनाहगार हैं, मैं कोई मुस्तस्ना थोड़ी हूँ। ये एक अच्छी सी इबारत दुरुस्त कर ली अपने गुनाहों पे पर्दा डालने के लिए, वरना ये कोई हकीमाना मकूला नहीं है, कोई फलसफियाना मकूला नहीं है, कोई मंतकी मकूला नहीं है, कोई इल्मी हकीकत नहीं है, कोई साइंसी हकीकत नहीं है, कोई आयत मुंजल मिन अल्लाह नहीं है, कोई हदीस नहीं है, हरगिज नहीं। अगर आयत के जरिए से, हदीस के जरिए से अगर फितरत को पहचानना चाहें कि फितरत क्या है, तो आयत कहती है फितरत मासूम है, हदीस कहती है फितरत बेखता है, आयत कुरानी पढ़ लीजिए, फाकिम वजहक लिद्दीन हनीफा फितरत अल्लाह अल्लती फतर अन्नास अलैहा ला तब्दील लखल्किल्लाह वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून। बस अपना चेहरा दीन हनीफ की तरफ कर लो, सूरह मुबारक रूम की आयत है, और जहाँ तक मुझे याद है कि इस आयत करीमा पर मैं इस मेंबर पर पूरा एक अशरा गुजारिश कर चुका हूँ। सूरह मुबारक रूम में है कि अपना रुख हयात, अपनी ज़िंदगी, अपना चेहरा, अपना रुख कर लो किसकी तरफ, दीन हनीफ की तरफ, इसलिए कि दीन हनीफ क्या है, फितरत अल्लाह अल्लती फतर अन्नास, ये वो फितरत इलाहिया है जिस पर अल्लाह ने लोगों की तबीयतों को ढाला है, लोगों की माहियतों को, लोगों के वजूद को ढाला है। फितरत अल्लाह अल्लती फतर अन्नास अलैहा नास फतर अन्नास फतर अल्मुमिनीना नहीं, फतर अल्मुस्लिमीना नहीं, यानी कि मोमिनों की सरिश और मुसलमानों की सरिश जो है वो फितरत के मुताबिक है, नहीं, फतरा नासा, जो भी इंसान है, जो भी बशर है, वो फितरत सलीमा लेकर पैदा हुआ है। और ये आयत है, और इसके साथ अगर हदीस और रिवायत मिला लीजिए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद, आपका इरशाद गिरामी, आपने फरमाया कुल्लु मौलूदिन युलदु अलल फितरा, हर पैदा होने वाला बच्चा फितरत पर पैदा होता है, वलाकिन अबवाहु युहव्विदानिही वयुनस्सिरानिही वयुमज्जिसानिही, लेकिन उसके माँ बाप हैं जो किसी को यहूदी बना देते हैं, किसी को नसरानी बना देते हैं, किसी को मजूसी बना देते हैं, ये माँ बाप हैं, ये माहौल है, ये तरबियतगाह है, ये मकतब है, ये मदरसा है, ये समाज है, ये सोसाइटी है, जो इंसान को ख़राब कर देती है, गुमराह कर देती है, मुनहरिफ कर देती है, वरना फितरत बेखता है, फितरत बेकसूर है, फितरत मासूम है। तो फितरत की आवाज आदल है, फितरत बिनाए जुल्म नहीं है। गलत है ये जवाब कि फितरत सबब है दुनिया में पाई जाने वाली बेइंसाफियों का, फितरत सबब नहीं है, इस पर बहस अभी होगी। ये जुमला भी जो सामने आया, क्यों इसमें एक मुगालता है, सब ये जुमला कहने वाले सब के सब इंटेंशनली ये गलत बात नहीं कह रहे हैं, लेकिन कभी कभी कोई गलत बात गैर शऊरी तौर पर कहता है इंसान, कभी कभी शऊरी तौर पर कहता है,
اللہ کے ہاں سخت حساب اس کا ہوگا جو شعوری طور پر غلط بات کہے گا. غیر شعوری طور پر اگر غلط بات کوئی دہرا رہا ہے تو اسی حساب سے اس کے لیے حساب و کتاب ہوگا. اور اسی لیے تنبیہ کی جاتی ہے کہ کوئی بات غیر شعوری طور پہ نہ کہو, کوئی عمل غیر شعوری طور پر انجام نہ دو. میں اس بات کی طرف بار بار اشارہ کر چکا ہوں, مجھے یاد آ رہا ہے اس منبر سے بھی اور دوسری جگہوں پر بھی. مزاج شریعت یہ ہے کہ جب تک تمہارے پاس علم نہ ہو تم کوئی بات نہ کہو, کوئی عمل انجام نہ دو, شک کی حالت میں کوئی عمل انجام نہ دو. ظاہر ہے نماز پڑھتے ہیں ہم, کل ذکر کر چکا ہوں, اللہ سبحانہ و تعالی ہماری نمازوں کا محتاج نہیں, ہماری تکبیر و تحلیل و تحمید و تمجید کا محتاج نہیں ہے, ہمارے قیام و رکوع و سجود کا محتاج نہیں ہے. اب ہم نماز پڑھ رہے ہیں, نماز میں شک ہو گیا کہ تین رکعت پڑھی یا چار, اس ذات سبحان پر کیا فرق ہوتا ہے؟ کیا تین پڑھی یا چار, خلوص کے ساتھ ایک سجدہ ادا ہو جائے بس ہے, کافی ہے. لیکن یہ جو رکعتوں کا حساب رکھا جا رہا ہے, سجدوں کا حساب رکھا جا رہا ہے, رکوعوں کا حساب رکھا جا رہا ہے, تسبیح کا حساب رکھا جا رہا ہے, یہ کس لیے؟ پھر وہی عرض کروں گا, وہی راز ہے جو شرک سے منع کرنے کا راز ہے. شرک سے کس لیے منع کیا گیا؟ تاکہ ہماری عقل میں فتور پیدا نہ ہو جائے. ان شکوک کا معالجہ بتایا گیا, علاج بتایا گیا, احکام تعلیم کیے گئے. کیوں تعلیم کیے گئے؟ تاکہ شک کی حالت میں عمل کرتے رہنے کی عادت نہ پڑ جائے. اس لیے کہ شک کے معنی ہے جہل, شک کے معنی ہے نادانی, شک یعنی جہل. جہل کی کیفیت میں عمل کرنے کی عادت نہ پڑ جائے, جو قدم اٹھے علم کی روشنی میں اٹھے, جو قدم اٹھے وہ عقل کی روشنی میں اٹھے, جو قدم اٹھے وہ وحی کی روشنی میں اٹھے, جو قدم اٹھے وہ پورے اطمینان کے ساتھ اٹھے. جہل اور شک کی کیفیت میں جو قدم اٹھے گا وہ لڑکھڑاتا ہوا ہوگا, اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ پورا نقش زندگی ابھر نہ سکے گا. ایک اور صلوات پڑھ لیں, شک کی حالت میں عمل منظور نہیں ہے. چھوٹا سا شک, تین رکعت پڑھی یا چار, دیکھیے حکم کیا ہے, مسئلہ کیا ہے, توضیح المسائل کھولیے. اگر پرانی کتاب آپ کے پاس ہے تو فتح العوام کھول کے دیکھ لیجیے, مگر دیکھیے دیکھیے کہ کرنا کیا ہے. بغیر علم کے عمل انجام, بغیر علم کے عمل انجام دیں گے تو وہ عمل نہیں ہوگا, عبث ہوگا, بیکار ہو جائے گا, باطل ہو جائے گا. علم کے ساتھ عمل ہونا چاہیے, یہ ہے مزاج, کہ شک کے ساتھ عمل انجام نہ دو, علم کے ساتھ عمل انجام دو. جب علم کے مطابق عمل ہوگا, عقل کے مطابق عمل ہوگا تو وہ یقیناً عادلانہ ہوگا. بس یہاں پر گریز کر کے مطالب کو سمیٹ کر بات کو ایک منزل تک آج پہنچا دوں. عادل کی تعریف کیا میں نے عرض کی تھی, تمام کتابوں میں یہ ہے, یہ تعریف کہ عادل یہ ہے کہ جو چیز جس جگہ کی مستحق ہے اس کو وہاں رکھا جائے. ظلم کی تعریف اسی سے سامنے آ جاتی ہے, ظلم یہ ہے کہ جو چیز جہاں کی مستحق ہے وہاں سے ہٹا دی جائے, وہاں سے ہٹا دی گئی بس یہ ظلم ہے.
بتوں کو خدا ماننا اس لیے ظلم ہے کہ بت بت ہیں خدا نہیں ہیں, پتھر ہیں, اس لیے ان کو خدا ماننا ظلم ہے. ظلم سے فطرت الہیہ کو نفرت ہے, فطرت انسانی کو نفرت ہے. یہ تعریف بھی کہاں سے آئی حکما کے ہاتھ؟ عادل کی یہ تعریف کہ عادل یہ ہے کہ جو چیز یہ کل میں نے عرض کیا تھا کہ ہمارا عام اور عامیانہ تصور جو عادل کا ہے بہت محدود ہے, بہت محدود, بہت سطحی. ہم صرف پیسے کے معاملات میں عادل سوچتے ہیں, انصاف سوچتے ہیں, زمین جائیداد کے معاملے میں عدل و انصاف کی باتیں کرتے ہیں, یا کہیں نزاع اور جھگڑا ہو جائے تو پھر ہم عدل و انصاف کی بات کرتے ہیں, اور باقی مقامات پر عادل کا تصور ہی نہیں آتا. توجہ ہے؟ لیکن عادل بہت ہمگیر حقیقت ہے, بہت تہدار حقیقت ہے. ایک حرف کا بھی زبان سے بیجا کہنا ظلم ہے, بجا کہنا عدل ہے. ایک جلیل القدر اور عظیم المرتبت شاعر تشریف فرمائے, حضرت باقر زیدی, کل آپ نے ان کا سلام سماعت فرمایا تھا. اگرچہ یہ ہیں آپ ہی کے وطن کے, مگر ایک عرصے سے یہ اس ترقی یافتہ اور تعلیم یافتہ ملک میں رہ رہے ہیں جہاں لوگوں کی فطرت آپ نے دیکھ لی کیسی ہے. وہاں یہ خدمت کر رہے ہیں کہ وہاں مکتب حسینی کی آواز پہنچا رہے ہیں. پروردگار ان کا سایہ برقرار رکھے, ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. اب ان کے شاعرانہ مرتبے پہ تو گفتگو اس وقت نہیں کر سکتا, لیکن ان کے موجودگی سے بس ایک بات عرض کر رہا ہوں. شاعری کا حسن کہاں سے آتا ہے؟ خطابت کا حسن کیا ہے؟ شاعری کا حسن کیا ہے؟ کسی ادبی تحریر کا حسن کیا ہے؟ جو حرف جس جگہ ہونا چاہیے وہاں استعمال ہو, جو لفظ جہاں استعمال ہونا چاہیے وہاں استعمال ہو, یہ عدل ہے. اور جو لفظ جو حرف جہاں استعمال نہیں ہونا چاہیے وہاں استعمال نہ ہو, یہ ظلم ہے. تو شاعری کی بیوٹی ہو, آرٹ کی بیوٹی ہو, زندگی کا حسن ہو, کائنات کا حسن ہو, ہر حسن مرہون منت عدل ہے. جو بات جہاں کہنی ہے وہاں کہی گئی تو عدل, جس وقت کہی جانی چاہیے اس وقت کہی گئی عدل, جس وقت نہیں کہی جانی چاہیے اس وقت کہی گئی ظلم. ہر سخن موقع ہو, ہر نقطہ مقام دارد, یہ عادل کی آواز ہے اور یہ فطرت کی آواز ہے, یہ انسانی فطرت کے ذوق جمال کی آواز ہے. یہ سب عدالت کی باتیں ہیں. تو کتنا ہمگیر ہو گیا عادل کا موضوع, فلسفہ سخن سے لے کر آرٹ سے لے کر قانون تک, آرٹ سے لے کر حقوق اور قانون تک, اقتصادیات تک, ادبیات سے لے کر الہیات تک, عادل ہی عادل ہونا چاہیے. یہ ہے عادل. جو چیز جہاں ہونی چاہیے وہاں ہو تو عادل ہے, وہاں سے ہٹا دی جائے ظلم ہے. یہ تعریف ہمیں کہاں سے ملی؟ یہ تعریف کہیں اور سے نہیں ملی ہے, یہ تعریف اسی خطیب سے ملی ہے جسے میں کہتا ہوں کہ خطیب منبر عرفان حقیقی, خطیب نہج البلاغہ, امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب. امیر المؤمنین, امیر الکلام, امام المتقین, امام الکلام, ان سے ہمیں یہ تعریف ملی عادل کی, اور انہی سے ہمیں عقل کی تعریف بھی ملی. کسی نے پوچھا یا امیر المؤمنین عاقل کسے کہتے ہیں؟ عاقل کسے کہتے ہیں؟ یہ دنیا میں عادل ہونے کا دعویٰ تو سب نہیں کرتے,
आकिल होने का दावा तकरीबन सबका, कोई भी आपको गैर आकिल मिलेंगे तो बहुत। लेकिन वो ये तस्लीम नहीं करेगा कि वो गैर आकिल है। हर शख्स अपने को, हर फर्द अपने को आकिल समझता है, हर फर्द समझता है कि बस आकिल उस पर तमाम है, उसके अलावा दुनिया में कोई शख्स आकिल है। यहीं से नजा शुरू होती है, सारी बेइंसाफी यहीं से शुरू होती है। खैर, ये बात का मौजू है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया कि या अमीरुल मोमिनीन आदल क्या है? फरमाया, आदल यह है कि जो चीज़ जहाँ की मुस्तहिक है वहाँ रखी जाए, ये आदल है। का आकिल कौन है? का आकिल वो है कि हर चीज़ को जहाँ रखी जानी चाहिए वहाँ रखता है, वो आकिल है। आकिल कौन है? आकिल वो है कि जो चीज़ जहाँ की है वहीं रखे, वो है आकिल। तवज्जो है, जो चीज़ जहाँ रखने की है वहाँ रखी जाए, ये है आकिल का अमल। आकिल की तारीफ की, फौरन सवाल करने वाले ने पूछा कि मौला जहल की तारीफ क्या है? कहा, मैंने कर दी। अगर आकिल की तारीफ समझ गए तो जहल की तारीफ वाज़े है, जहल उसी की जिद है। जो चीज़ जहाँ रखी जानी चाहिए वहाँ रखना आकल, चीज का हटा देना जहल। तवज्जो है, जो चीज जहां की मुस्तहिक है वहां रखना आदल, वहां से हटा देना जुल्म। तो मालूम हुआ कि एक लिहाज से आदल और आकल की तारीफ मुत्तहिद हो गई। जिसे आदल कहते हैं वही आकल, जिसे आकल कहते हैं वही आदल। इसीलिए मैंने कहा था कि आदल और इल्म और आकल में कोई फर्क नहीं रखा जा सकता। तवज्जो है, लेकिन ये बात समझाएगा कौन? ये बात बताएगा कौन? ये कोई और नहीं बता सकता, ये वही बता सकता है जो फितरत आशना हो, किसी और सोर्स से, किसी और मंबा से ये हकीकत नहीं मिल सकती। मसला मंबा का है, मसला सरचश्मे का है। किसी शायर के कलाम को सरचश्मा बनाएंगे, मुश्किल हल नहीं होगी। किसी खतीब के कलाम को आप सरचश्मा करार देंगे, मसला हल नहीं होगा। जाहिल अवामुन नास की बातों को आप सरचश्मा करार देंगे, मसला हल नहीं होगा। वही इलाही मसला हल करेगी, या वो अफराद मसला हल करेंगे जो वही इलाही का मासूम पैकर हैं। जहां वही मुजस्सम हो जाए, जहां फितरत सलीमा मुजस्सम हो जाए, जो इंसान कामिल हो, जो अल्लाह के मुस्तफ़ा बंदे हैं, जो मुर्तज़ा बंदे हैं, वो बताएंगे कि फितरत क्या है, वो बताएंगे फितरत का तकाजा क्या है, वो बताएंगे आदल क्या है, वो बताएंगे आकल क्या है, वो बताएंगे आकिल कौन होता है। वरना हर शख्स, हर जाहिल अपने को आलिम समझता है, हर अहमक अपने को आकिल समझता है, हर जालिम अपने को आदिल बनाकर पेश करता है। और ये सब क्यों होता है? और जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं, इन जस्टिस को जस्टिफाई करते हैं। दुनिया में देख लीजिए, फिलिस्तीन के कजिये को देख लीजिए, सियासी मसला अगर आप गौर फरमाएं, फिलिस्तीन के कजिये, फिलिस्तीनियों पे जुल्म हो रहा है, और जुल्म करने वाला उसे जुल्म तस्लीम कर रहा है? नहीं कर। ये कौन सी अदालत की तारीफ है? कौन सी जस्टिस की तारीफ है? किस बुनियाद पर है कानून? किस मबना पर है? मबना किस मंबा पर है? किस सरचश्मे पर? इसके मानी यह है कि हर शख्स
حسن و خیر و عدل و حق کو اپنے نقطہ نظر سے ڈیفائن کرنا چاہتا ہے, اور جب تک ایسا ہوتا رہے گا معاشرہ انسانی کا خلف اشعار دور نہیں ہو سکتا, برطرف نہیں ہو سکتا. اس لیے کوئی ایک سرچشمہ ایسا ہونا چاہیے جو مشرق و مغرب میں فرق نہ کرے, جو گورے کالے میں فرق نہ کرے, جو اپنے پرائے میں فرق نہ کرے. ایسے سرچشمے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ ایسے ہی سرچشمے کو وحی الہی کی شکل میں ہم پہچانتے ہیں, ایسے ہی سرچشمے کو ہم سیرت مصطفیٰ کی شکل میں پہچانتے ہیں. صلوات پڑھتے ہیں. جب تک عادل کی تعریف, دیکھیں نا تعریف کا مسئلہ ہے, تعریف ڈیفینیشن لیں گے کہاں سے آپ؟ یہ جتنے اچھے اچھے الفاظ ہیں, فریڈم, آزادی, حریت, استقلال, اختیار, امن, عدالت, حقوق کی بحث, کتنے اچھے الفاظ ہیں, ہر انسان کو اچھے لگتے ہیں اور ہر زبان پر ہیں, لیکن ان تمام چیزوں کی تعریف کہاں سے لیں ہم؟ یہ عادل کی تعریف کچھ اور کرتے ہیں, وہ عادل کی تعریف کچھ اور کرتے ہیں, یہ آزادی کی تعریف کچھ اور کرتے ہیں, وہ آزادی کی تعریف کچھ اور کرتے ہیں. اور اب تو دور عجیب و غریب ہے, اب لوگ غلامی کو آزادی کہتے ہیں. وہ غلامی کا دور تاریخ میں جو بہت تاریخ دور کہلاتا ہے, وہ ایک اعتبار سے بہت اچھا دور تھا, اس میں افراد غلام ہوا کرتے تھے. اب تو پوری پوری قومیں غلام ہو جاتی ہیں, پورے پورے ملک غلام ہو جاتے ہیں. آزادی دلائی جاتی ہے غلام بنانے کے لیے, غلام بنایا جاتا ہے یہ کہہ کر کہ ہم آزادی دے رہے ہیں. اور ہمارے یہاں بے اختیار بنا دیا جاتا ہے یہ کہہ کر کہ ہم با اختیار بنا رہے ہیں, غیر مستقل بنا دیا جاتا ہے یہ کہہ کر کہ ہم استقلال عطا کر رہے ہیں. جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کریں. اور پھر میڈیا ہے, پھر جناب والا اخبارات ہیں, ٹیلی ویژن ہے, الیکٹرانک میڈیا ہے, پرنٹ میڈیا ہے, جو کچھ ہے, اور بکے ہوئے قلم, بکے ہوئے خطیب, بکے ہوئے ضمیر, بکی ہوئی ذہانتیں, بکی ہوئی ذہنیتیں, بکے ہوئے دانشور, بکے ہوئے مصنفین. وہ حسن کو خیر, خیر کو حسن, کو قبح, قبح کو حسن, حق کو باطل, باطل کو حق بنا کر پیش کر رہے ہیں. اور اس طرح یہ یلغار ہے کہ عام آدمی تو کیا, اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ منحرف ہو جاتے ہیں, گمراہ ہو جاتے ہیں, حق کو باطل, باطل کو حق سمجھنے لگتے ہیں. اور جب ایسا ہونے لگے کہ معاشرے میں حق کی پہچان مشکل ہو جائے تو قربانیوں کی ضرورت ہوتی ہے. جب ایسا ہو جائے تبھی قربانیوں کی ضرورت پیدا ہوتی ہے. لیکن ایک عجیب جملہ کہہ رہا ہوں میں اس وقت, عجیب و غریب جملہ ذہن میں آ گیا ہے, قربانیاں پیش کرنا ہر ایک کے بس میں نہیں ہوتا. بہت سے لوگ قربانی پیش کرنا چاہتے ہیں, پیش کر نہیں سکتے, دل میں نیت ہوتی ہے, کر نہیں سکتے, سکت نہیں ہے, استعداد نہیں ہے, استطاعت نہیں ہے, وہ ہمت, وہ حوصلہ نہیں ہے, وہ وسائل نہیں ہے, نیت ہے. اور کبھی کبھی سب کچھ ہوتا ہے, حالات نہیں ہوتے قربانی پیش کرنے کے, حالات نہیں ہوتے. اب ایک جملہ, بس اس جملے کی قدر کیجیے گا, قربانی حسین, قربانی سید الشہداء کی ایک عظیم تاثیر یہ ہے کہ خود ذکر قربانی حسین میں وہ تاثیر ہے جو بڑی بڑی قربانیوں میں نہیں ہے. Thank you.
عملاً قربانی میں وہ تاثیر نہیں ہے جو ذکر قربانی حسین میں. جب حق و باطل میں التباس ہونے لگے, جب پہچان مشکل ہو جائے کہ یہ حق ہے یا باطل, ذکر حسین کر کے دیکھو, سمجھ میں آ جائے گا یہ حق ہے یا باطل. اس لیے یہ تحریک آزاد زندہ کیوں ہے, یہ زندہ کیوں ہے, یہ باقی کیوں ہے؟ خدا آپ سب کو کی عمروں میں برکت عطا فرمائے. اور جو لوگ فرش عزا پہ آنے کی سعادت نہیں رکھتے, انہیں پروردگار فرش عزا حسین تک آنے کی سعادت عطا فرمائے. یہ فرش عزا حسین ذہن و ضمیروں کی تربیت کرتا ہے. یہاں آ کے نظر آتا ہے کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے. جو یہاں کبھی نہیں آئے وہ اس لذت سے آشنا نہیں ہے, انہیں حسین کی معرفت نہیں ہے. جنہیں حسین کی معرفت نہیں ہے انہیں قرآن کی معرفت نہیں ہے, انہیں اسلام کی معرفت نہیں ہے. غور کیجئے گا اس پر. حسین مجسم اسلام, حسین مجسم قرآن. قربانی حضرت سید الشہداء کے ذکر میں یہ تاثیر ہے. اور اسی لیے اس کی دلیل, تاریخی دلیل, اگر اس ذکر میں کوئی تاثیر نہیں ہے تو دنیا کی جتنی باطل حکومتیں ہیں انہوں نے اس ذکر پہ پابندی لگانے کی کوشش کیوں کی؟ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں بھائی, ذکر بے اثر ہے؟ بے اثر ہے تو پھر پابندی کیوں؟ اس دور بنو امیہ سے لے کر ابھی جو دور گزرا ہے صدام شقی کا, اس دور تک کربلا میں حسین کا ماتم نہیں کر سکتے تھے. کیوں؟ نام حسین, ذکر حسین, فضائل حسین, مصائب حسین, واقعہ کربلا دہرانے میں کیا تکلیف ہے؟ ارے آپ تمام دنیا کی تاریخ دہراتے ہیں, حسین کی تاریخ دہرانا بدعت ہے. ہسٹری کا سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے یا نہیں یونیورسٹیز میں؟ پڑھا جاتا ہے. سیمینارز ہوتے ہیں, سمپوزیمز ہوتے ہیں, جلسے ہوتے ہیں, بحثیں ہوتی ہیں, ڈسکشنز ہوتی ہیں, ہر موضوع جائز ہے. ہیومن ہسٹری پر ڈسکس کرنا, کلچرل ہسٹری پر ڈسکس کرنا, پولیٹیکل ہسٹری پر ڈسکس کرنا, سائنٹیفک ہسٹری پر ڈسکس کرنا, اکنامک ہسٹری پر ڈسکس کرنا, سوشل ہسٹری پر ڈسکس کرنا, ہر طرح سے تاریخ ڈسکس کرنا جائز ہے. حسین کی تاریخ ڈسکس کرنا بدعت. کیوں؟ سبب کیا ہے؟ سبب یہ کہ حسین وہ سرچشمہ ہے جو عادل کو ظلم سے جدا کر دیتا ہے. حسین وہ منبع ہے. آپ کسی بھی معاشرے کی تاریخ زیر و زبر کر دیں مگر حسین کا ذکر درمیان میں آ جائے گا تو آپ یہ کام نہیں کر سکیں گے. اس لیے ہر دور میں اس ذکر پر پابندیاں لگانے کی کوشش کی گئیں مگر اس ذکر کی تاثیر اگر دیکھنا ہو تو اسی قوت میں دیکھ لیجیے. یہ تمام پابندیوں کے باوجود یہ ذکر باقی ہے اور بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے, پھیلتا چلا جا رہا ہے. کیوں پھیلتا چلا؟ جیسے جیسے ظلم بڑھ رہا ہے یہ بھی بڑھ رہا ہے. دیکھو تو صحیح, جیسے جیسے دنیا کا ظلم بڑھتا جائے گا ذکر حسین آگے بڑھتا چلا جائے گا. یہ ذکر ذکر نہیں ہے, ایک لشکر ہے الہی, قوت ہے, قوت کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. یہی ذکر تربیت کرے گا اس معاشرے کی جو حسین کے اس فرزند کا استقبال کرے گا جو قیام عادل کی ضمانت ہے, جو خنکی چشم مصطفیٰ ہے,
جو خون کی چشم مشیت ہے جس کے ظہور کی مشیت منتظر ہے جس کے ظہور کے لیے قدرت منتظر ہے قرآن منتظر ہے اسلام منتظر ہے خداوند سبحان منتظر ہے قیام عدل کے لیے وہ مہدی برحق آئے گا اور آ کر دنیا میں عدل و انصاف کی حکومت قائم کرے گا کس کا وعدہ ہے یہ بات حالانکہ وقت ختم ہو چکا ہے یہ بات اس منزل تک آ گئی تو بس ایک جملہ کہہ دوں ہم کیوں منتظر ہیں حضرت حجت حضرت مہدی دلیل کیا ہے ہمارے پاس تمام مسلمانوں میں کتابیں اٹھا کر دیکھیں صحیح السند حدیثیں موجود ہیں حضور نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک نہیں آ سکتی جب تک کہ میری ذریت سے میرے اہل بیت سے میری نسل سے میری بیٹی فاطمہ کی نسل سے ایک مہدی برحق نہ آ جائے جو آنے کے بعد دنیا میں ایک بلند صلوات پڑھے دنیا میں عدل و انصاف کی حکومت قائم کرے گا اور دنیا کو عدل و انصاف سے اسی طرح بھر دے گا جس طرح یہ دنیا ظلم و جور و ستم سے بھر چکی ہوگی یہ حضور کا ارشاد موجود ہے اب اگر کوئی محمد رسول اللہ کو قبول کر چکا ہے تو اس ارشاد کو جھٹلا کیسے سکتا ہے اس پیغمبر کی یہ بات ہے جس کی ہر پیشین گوئی درست ثابت ہوئی سبحان اللہ یہ پیشین گوئی بھی ہے اور درست ثابت ہو کر رہے گی اس لیے ہم منتظر ہیں بس گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں یہ تو درمیان میں جملہ آ گیا کہ حسین کا فرزند آئے گا اس کے استقبال کے لیے کون سا معاشرہ تیار ہوگا اس فضائے مجلس میں تربیت پانے والا معاشرہ اس ذکر حسین میں تربیت پانے والا معاشرہ یہ حوصلہ دیتا ہے ہمت دیتا ہے شعور دیتا ہے عدل کا شعور آزادی کا حقیقی شعور حق کا حقیقی شعور باطل کی حقیقی پہچان بس گفتگو روک رہا ہوں آج دو محرم ہو گئی تاریخ بتاتی ہے کہ دو محرم وہ تاریخ ہے جس میں حضرت سید الشہداء کا رہوار چلتے چلتے رک گیا تاریخ بتاتی ہے چلتے چلتے رک گیا آپ نے رہوار بدلا کئی رہوار بدلے مگر کوئی بھی آگے نہ بڑھا اور جب کوئی رہوار آگے نہ بڑھا تو آپ نے پوچھا کہ اس جگہ کا نام کیا ہے بس اب وقت نہیں ہے کہ میں ایک ایک بات کی وضاحت کروں امام سوال کیوں کرتے ہیں امام پوچھتے کیوں ہیں کیا امام کو علم نہیں ہے یہ رہوار کیوں رکا اس سب پر بحث کی گنجائش کسی اور موقع پر اس مجلس کی فضا میں اس کی گنجائش نہیں ہے اس لیے نہیں ہے کیوں نہیں ہے اس لیے نہیں ہے کہ آپ کی ذہانتیں ان حقیقتوں کو بغیر کہے ہوئے سمجھتی ہیں امام نے پوچھا اس جگہ کا نام کیا ہے قریب کے لوگوں میں سے کسی نے کہا نینوا آپ نے کہا اور کوئی نام ہے کسی نے کہا غافریات آپ نے فرمایا اور کوئی نام ہے کسی نے کہا شط الفرات آپ نے فرمایا کوئی اور نام ہے متعدد ناموں کے بعد کسی نے کہا کربلا اس کے بعد امام نے کیا فرمایا بس ہماری منزل آ گئی یہیں ہمارے خیمے لگیں گے یہیں ہمارے بچے ذبح کیے جائیں گے یہیں ہماری قبریں بنیں گی یہیں ہمارے لاشیں پامال کیے جائیں گے
تاریخ میں ہے کہ حسین علیہ السلام نے دو محرم کو یہ اعلان فرما دیا تھا اور یہ پہلا اعلان نہیں تھا یہ پہلا اعلان نہیں تھا خیمے لگا دیے گئے یہاں پر ایک روایت ہے جسے علامہ بہائی بہاء الدین عاملی رضوان اللہ تعالی علیہ نے اپنی کشکول میں لکھا ہے میں نے خود مطالعہ کیا ہے میرے استاد گرامی مرحوم و مغفور آیت اللہ سید ابراہیم زنجانی نے اپنی کشکول میں نقل کیا ہے اور بہت سے علماء نے نقل کیا ہے کہ حضرت امام نے اس زمین کو وہاں کے جاگیرداروں سے وہاں کے زمینداروں سے خریدا اور خرید کر انہیں ہبا کر دیا یہ خریدا کیوں توجہ ہے امام ہے عادل کا معیار قائم کرنا چاہتا ہے امام نہیں چاہتے کہ ان کی جنگ کسی غیر کی زمین پر ہو امام یہ نہیں چاہتے کہ وہ جہاد کسی دوسرے کی زمین پر کریں امام یہ نہیں چاہتے کہ ان کی قبر کسی غیر کی زمین پر ہو امام احسان کرنے کے لیے آتا ہے احسان اٹھانے کے لیے نہیں آتا کسی غیر کی زمین میں حسین کی قبر نہیں ہے زمینیں خریدی اور زمینیں خرید کر ہبا کر دی اور ہبا کرتے وقت کچھ نصیحتیں کی کچھ وصیتیں کی معلوم ہے اس میں کیا وصیت تھی کیا کریم ہے ہمارا آقا قیامت تک اپنے عزاداروں کو یاد کیا ہے اس وقت عزاداروں کیا شرف ہے تمہارا ناز کرو فخر کرو شکر کے سجدے کرو زائرین امام جو زیارت پڑھتے ہیں جو کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبداللہ یہ ایک السلام علیک یا ابا عبداللہ اس جملے کی تاثیر اور اس کا وزن اور اس کی قدر کرو سمجھو کیا اس وقت امام نے زمین ہبا کرتے وقت کہا کہ دیکھو یہاں چند دنوں کے بعد ہم قتل کر دیے جائیں گے تم سے ہو سکے تو ہمیں دفن کر دینا اور جو ہمارے زائر آئیں انہیں ہماری قبر کا نشان بتا دینا اور انہیں تین روز تک اپنا مہمان رکھنا یہ وہ امام وصیت کر رہا ہے جسے معلوم ہے کہ تین روز کا بھوکا پیاسا قتل ہوگا بھوکا پیاسا قتل ہونے والا ہے وہ پہلے سے کرا میرے زائروں کو تین دن تک مہمانی کرنا مہمان رکھنا وصیتیں کی خیمے برپا کیے اب آپ سنتے رہتے ہیں کہ خیمے برپا ہوئے یا خیمے برپا ہو ہی رہے تھے کہ دشمن فوج نے تعرض کیا کہ نہیں ہم دریا کے کنارے نہر کے کنارے خیمے نہیں لگانے دیں گے سنتے رہیں آپ میں بھی عرض کرتا رہا ہوں تمام خطبہ بیان کرتے رہتے ہیں لیکن بیانات میں ذرا سا تفاوت ہو جاتا ہے کوئی کہہ گزرتا ہے کہ اس وقت حضرت عباس کو جلال آ گیا جلال تو یقیناً آیا ہوگا عباس کے رہتے ہوئے کوئی سرکار سید الشہداء کے خیموں کو برپا کرنے میں حائل ہو جائے عباس کے رہتے ہوئے کوئی روک دے کہ یہاں خیمے نہیں لگیں گے بس بہت بیان کیا جا سکتا ہے ایک ایک جملہ رقت انگیز ہے بیان کربلا میں ہر مصیبت قیامت کی مصیبت ہے مگر بس ایک جملہ کہہ کر آگے بڑھ جاؤں کہ تاریخوں میں یہ ملتا ہے کہ اس وقت جناب زہیر قین کو جلال آ گیا انہوں نے کہا کون ہے جو یہاں خیمہ برپا کرنے سے روک دے زہیر کو جلال آ گیا اب کوئی دیر نہ تھی کہ عباس آستین الٹ لیں معلوم ہے
سرکار سید الشہداء نے کیا کیا؟ یہ پیکر عدل و احسان امام. عرض کروں گا کہ عدل پہلی منزل ہے, بعد کی منزل ہے احسان. احسان عدل سے بلندتر منزل ہے. یہ عدل و احسان کا پیکر امام, یہ سید الشہداء, یہ جان ختم المرسلین, یہ جانشین رسول اللہ. اس نے کیا کیا؟ گئے بہن زینب کے پاس. بہن زینب, عباس کو تم سنبھال لو. بس بہن, عباس سے بلا کر یہ کہہ دو کہ جنگ کی ابتدا ہم اپنی طرف سے نہیں کرنا چاہتے. اگر دشمن منع کر رہے ہیں خیمے ہٹا دیں. جناب زینب نے حضرت عباس کو بلایا اور کہہ دیا کہ بھیا عباس, آقا امام وقت سید الشہداء کی یہ خواہش ہے کہ تم خیمے ہٹا دو. عباس نے سر کو جھکایا اور کون سمجھ سکتا ہے کہ اس وقت عباس کے دل کی حالت کیا تھی. خیمے ہٹے, اور میں کہتا ہوں یہ خیمے نہیں ہٹے, ارے حسین اور ان کے چھوٹے چھوٹے بچوں پر بندشیں آپ کا سلسلہ سات سے نہیں دو محرم سے شروع ہو گیا. اِنَّا لِلَّهُ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما.